بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث نمبر 15. عن انس رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین, کہ تم میں سے کوئی مومن نہیں یہاں تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے باپ اور اس کی اولاد اور سب لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.